ویلکم ٹو دا نالج آف دا ورلڈ. آج کی اس ویڈیو میں ہم جانیں گے سعودیہ عرب کے مختلف بینکوں میں سعودی ریال کے ریٹس پاکستان کے لیے، انڈیا کے لیے، نیپال کے لیے اور بنگلہ دیش کے لیے. اگر اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو براہ مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اس دیے گئے بیل آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو بر وقت ملتی رہے. تو بنا ٹائم ضائع کیے شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو. سب سے پہلے بات کرتے ہیں منی گرام کی. تو پاکستان کے لیے آج منی گرام کے ریال ریٹ ہیں 41.09 روپے، انڈیا کے لیے 17.97 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.08 روپے اور نیپال کے لیے 28.96 روپے. ایکسپریس منی کی بات کر لیتے ہیں تو آج پاکستان کے لیے ریال ریٹ ہیں 41.14 روپے، ان�ڈیا کے لیے 18.05 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.20 روپے اور بنگلہ دیش کے لیے 28.33 روپے. ویسٹرن یونین کے آج پاکستان کے لیے ریال ریٹ ہے 41.19 روپے، ان�ڈیا کے لیے 18.05 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.33 روپے اور نیپال کے لیے 29.07 روپے. سعودی ارسال کی بات کر لیتے ہیں تو پاکستان کے لیے آج سعودی ارسال بینک کی ریال ریٹ ہیں 40.97 روپے، انڈیا کے لیے 17.97 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.14 روپے اور نیپال کے لیے 29.15 روپے. ریاض بینک کی بات کر لیتے ہیں تو آج پاکستان کے لیے ریاض بینک کے ریال ریٹ ہیں 41.38 روپے، انڈیا کے لیے 18.05 روپے، بنگلہ دیش کے لیے کوئی ریٹ موجود نہیں ہے، نیپال کے لیے بھی کوئی ریٹ موجود نہیں ہے. ٹیلی منی کے آج کے پاکستان کے لیے ریال ریٹ ہیں 41.10 روپے، انڈیا کے لیے آج کے ریال ریٹ ہیں 18.10 روپے، بنگلہ دیش کے لیے آج کے ریال ریٹ ہیں ٹیلی منی کے 22.24 روپے اور نیپال کے لیے آج کے ریال ریٹ ہیں 29.31 روپے. حجاز بینک کی اگر ہم بات کر لیتے ہیں تو آج پاکستان کے لیے ان کے ریال ریٹ ہیں 41.14 روپے، انڈیا کے لیے 18.06 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.15 روپے اور نیپال کے لیے 29.51 روپے. کوئک پے کی پاکستان کے لیے آج کے ریال ریٹ ہیں 40.45 روپے، انڈیا کے لیے 17.65 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22 اور نیپال کے لیے 28.20 روپے. اب ہم بات کر لیتے ہیں فوری بینک کی. تو فوری بینک کی پاکستان کے لیے آج کے ریال ریٹ ہیں 41.46 روپے، انڈیا کے لیے آج کے ریال ریٹ ہیں 18.05 روپے، بنگلہ دیش کے لیے آج کے ریال ریٹ ہیں فوری بینک کے 22.14 روپے، نیپال کے لیے آج کے فوری بینک کے ریال ریٹ ہیں 29.51 روپے. اور راجیو بینک کی بات کر لیتے ہیں تو آج کے پاکستان کے لیے راجیو بینک کے ریال ریٹ ہیں 41.41 روپے، انڈیا کے لیے 18.06 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.21 روپے اور انڈیا نیپال کے لیے 28.57 روپے. تو یہ تھے آج کے سعودی عرب کے مختلف بینکوں کے ریال ریٹس. امید ہے آپ کو اچھے لگے ہوں گے. پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے تاکہ آپ کو ویڈیوز ملتی رہیں. شکریہ.